नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि ब्रॉडशीट के सरबराह ने मौजूदा हुकूमत के किस आला ओहदेदार पर कमीशन मांगने का इल्ज़ाम लगाया। इस हवाले से क्या नए शवाहिद सामने आए हैं, 1 अरब डॉलर्स में से कितना बड़ा हिस्सा मांगा गया था। इस पूरे मामले में एक कीमती हार की कहानी क्या है, शरीफ खानदान की जानिब से 2.5 करोड़ डॉलर की रिश्वत का असल मामला क्या है, और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि PIA के तैयारे को कैसे हिसार में लेकर उस पर कब्जा किया गया और इसके पीछे असल वजह क्या थी। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी ब्रॉडशीट के सरबराह ने मौजूदा हुकूमत के किस आला ओहदेदार पर 1 अरब डॉलर में से एक बहुत बड़ा हिस्सा मांगने का इल्ज़ाम लगाया है और शरीफ खानदान की जानिब से 2.5 करोड़ डॉलर की रिश्वत का असल इशू क्या है। आपको ये पूरा मामला और इससे जुड़े नए और सनसनीखेज इंकशाफात आसान अल्फाज में बताते हैं। तो सबसे पहले आपको आगाह करें कि हाल ही में 1 अरब डॉलर में से कमीशन मांगने का मामला क्या है। इस हवाले से ब्रॉडशीट के सरबराह मुसावी ने एक नया और हैरान कुन इंकशाफ किया है। उनका कहना है कि 2019 में तहरीके इंसाफ की हुकूमत के कुछ नुमाइंदों ने उनसे खुसूसी मुलाकात की। ये मुलाकात लंदन के एक कैफ़े में हुई। इस मुलाकात के दौरान उन्होंने हुकूमती नुमाइंदों को बताया कि एक पाकिस्तानी शख्सियत ने 1 अरब डॉलर्स बरतानिया के एक मशकूक बैंक अकाउंट में मुंतकिल किए। मुसावी ने इन हुकूमती अहदेदारों से कहा कि वो इन 1 अरब डॉलर्स का खोज लगाकर इन्हें पाकिस्तान को वापस करवाने में मदद कर सकते हैं। मुसावी के मुताबिक इस ऑफर पर एक हुकूमती ओहदेदार ने उनसे पूछा कि इस मामले में मेरा कितना हिस्सा होगा। यानी उस ओहदेदार ने कहा कि वो हुकूमत पाकिस्तान और ब्रॉडशीट के दरमियान 1 अरब डॉलर्स का खोज लगाने का मुआहिदा तो करवा देगा, लेकिन ये मुआहिदा करवाने के बदले भी उसे क्या कमीशन दिया जाएगा। अब यहां से कहानी में एक और दिलचस्प मोड़ आता है। मुसावी के मुताबिक मौजूदा हुकूमत को मालूम है कि 1 अरब डॉलर वाला ये मशकूक अकाउंट किसका है। उनका कहना है कि अगर हुकूमत उनके साथ एग्रीमेंट करे यानी मुआहिदा करे तो वो शरीफ खानदान के खिलाफ जमा किए गए शवाहिद पाकिस्तानी हुकूमत को दे सकते हैं। मुसावी का कहना है कि उन्होंने मुख्तलिफ मुल्कों में शरीफ खानदान के कई बैंक अकाउंट्स के हवाले से काफ़ी शवाहिद हासिल किए और इनमें से कई अकाउंट्स को मुंजमद भी करवाया गया। उसके बाद मुसावी ने एक और हैरान कुन दावा किया। उनका कहना था कि हमें अमरीकी रियासत न्यू जर्सी में, लंदन में और स्विट्ज़रलैंड में कुछ मशकूक अकाउंट्स का पता चला। इन अकाउंट्स की तफसीलात से साफ वाज़े था कि ये अकाउंट्स मियां नवाज शरीफ या उनके करीबी दोस्तों के थे। मुसावी का कहना था कि उन्हें जेनेवा में कीमती हार से लेकर क्रेडिट कार्ड्स के इस्तेमाल तक सब तफसीलात मिल जाती हैं। इसके बाद मुसावी ने नैब के मुतल्लिक कुछ हैरान कुन और धमाका खेज इंकशाफात किए। उनका कहना है कि हमने नैब को लाखों डॉलर्स के बैंक अकाउंट्स का सुराग लगाकर सबूत फराहम किए। हमने
اس رقم کی واپسی کے لیے درخواست تک بھی نیب کو خود لکھ کر دی، یعنی نیب میں اتنی اہلیت بھی نہیں تھی کہ کسی غیر ملکی بینک کو اس قسم کی قانونی درخواست لکھ سکتے۔ موساوی کا کہنا ہے کہ اگلے ہی دن ہمیں نیب کی طرف سے یہ کہا جاتا کہ آپ فلاں مخصوص شخصیت کا نام اپنی فہرست سے نکال دیں۔ موساوی نے بتایا کہ انہوں نے نیو جرسی میں آفتاب شیرپاؤ کے لاکھوں ڈالرز کے ایک اکاؤنٹ کا کھوج لگایا۔ اس وقت کی حکومت نے حیران کن طور پر اس بینک کے حکام کو خط لکھا کہ ہمیں اس اکاؤنٹ پر کوئی اعتراض نہیں۔ یوں یہ جو بینک اکاؤنٹ تھا وہ دوبارہ کھل گیا اور اس میں موجود تمام رقم نکال لی گئی۔ موساوی کا کہنا تھا کہ ہم جس بھی ہدف کے پیچھے جاتے، نیب کے اندر سے اس بارے میں متعلقہ شخصیت کو خبر لیک کر دی جاتی۔ اس کے بعد وہ شخصیت اپنے مشکوک اکاؤنٹ سے اپنی جو رقم تھی وہ نکلوا لیتی۔ موساوی نے یہ الزام بھی لگایا کہ 2012 میں ایک شخص ان سے ملا۔ اس شخص نے انہیں کہا کہ وہ ان سے ایک انتہائی اہم معاملے پر بات کرنا چاہتا ہے۔ یہ سننے کے بعد موساوی اس شخص سے ملاقات پر رضامند ہو گئے۔ موساوی کے مطابق اس شخص نے انہیں میاں نواز شریف کے گھر کی تصاویر دکھائیں۔ ان تصاویر میں وہ شخص میاں نواز شریف سے گلے مل رہا تھا۔ موساوی کا کہنا ہے کہ اس شخص نے میرے سامنے میاں نواز شریف کے ساتھ ٹیلی فون پر بات کی۔ میں میاں نواز شریف کی آواز کو پہچان سکتا تھا۔ موساوی کے مطابق اس شخص نے انہیں کہا کہ وہ میاں نواز شریف کے اثاثوں کی تلاش روک دیں۔ اس ڈیل کے بدلے انہیں $2.5 کروڑ دیے جائیں گے۔ موساوی کے مطابق اس شخصیت کا نام انجم ڈار تھا اور اس نے خود کو میاں نواز شریف کا بھتیجا ظاہر کیا تھا۔ اس کے بعد موساوی نے وزیر اعظم عمران خان اور موجودہ نیب کے متعلق بھی دو معنی خیز باتیں کیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں وزیر اعظم عمران خان کو جانتا ہوں اور وہ لوٹی ہوئی دولت واپس لانے میں سنجیدہ لگتے ہیں، لیکن کیا ان میں یہ کام کرنے کی اہلیت موجود ہے یہ مجھے معلوم نہیں۔ ان کی حکومت کے یعنی تحریک انصاف کی حکومت کے جن لوگوں کے ساتھ میرا حالیہ رابطہ ہوا ہے اس کے بعد میں کچھ زیادہ پر امید نہیں۔ میں صرف اسی صورت پاکستانی حکومت کے ساتھ کام کروں گا جب نیب کے اندر موجود کرپٹ عناصر کو باہر نکال دیا جائے گا۔ اب اس پوری صورتحال میں اپوزیشن کا الزام ہے کہ موساوی سے جس شخصیت نے مبینہ طور پر کمیشن مانگا وہ شخصیت شہزاد اکبر ہیں، تاہم انہوں نے اس الزام کی تردید کی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ پاکستانی طیارے کو ملیشیا میں کیسے اور کیوں قبضے میں لیا گیا۔ پہلے تو آپ کو یہ بتائیں کہ یہ طیارہ ملیشیا سے واپسی کے لیے پرواز کے لیے تیار تھا۔ اس طیارے میں مسافر بھی بیٹھ چکے تھے اور عملے کے ارکان بھی۔ عین اڑان سے کچھ دیر پہلے ملیشیا کے حکام اچانک طیارے میں داخل ہوئے اور بتایا کہ یہ طیارہ یہاں سے پرواز نہیں کر سکتا، اور پھر مسافروں کو اتار کر یہ طیارہ قبضے میں لے لیا گیا۔ یہ ایک انتہائی شرمناک اور افسوسناک صورتحال تھی، اور یہ جو طیارہ تھا اس کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ یہ 777 بوئنگ طیارہ تھا اور اسے 12 سال پہلے لیز پر لیا گیا تھا۔ پچھلے کئی ماہ سے اس طیارے کی لیز ادا نہیں کی گئی، اور جو لیز والی کمپنی ہے اس کے اور PIA کے درمیان اس ادائیگی کے حوالے سے برطانیہ میں ایک قانونی کیس چل رہا تھا۔
اس لیز کمپنی کا ملیشیا سے کوئی تعلق نہیں بلکہ یہ ایک ویتنامی کمپنی ہے۔ اس کمپنی نے ملیشیا کی ایک عدالت میں اس حوالے سے درخواست دائر کی اور اس عدالت نے پی آئی اے کے خلاف فیصلہ دے دیا۔ اس جہاز پر پی آئی اے کے عملے کے 12 ارکان بھی موجود تھے جو وہیں پھنس کر رہ گئے، اور یہ پی آئی اے اور جو ایویشن کے منسٹر ہیں غلام سرور خان، ان کی جانب سے ایک اور بڑی نااہلی اور نالائکی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔